बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शाहिद सकलैन और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल SSTV। आज की इस वीडियो में बात करेंगे कि किस तरह पाकिस्तान को एक बहुत बड़ी सफारती कामयाबी या पाकिस्तान के लिए एक बहुत बड़ी सफारती कामयाबी अगर मैं कहूं तो वो हुई है, और उसमें चीन ने एक बहुत बड़ा स्टैंड लिया है पाकिस्तान के एक इशू के ऊपर। वीडियो के आखिर में आपको बताऊंगा। पहले थोड़ी सी बात कर लेते हैं नेपाल और लद्दाख के हवाले से। नेपाल की जो भारत के साथ सरहद लगती है, वहाँ पे हालात बहुत ज़्यादा कशीदा हो गए हैं और वहाँ पे भारतीय फ़ौज को मुंह की खाना पड़ गई है। जिस तरह चीन के हाथों उनकी अच्छी खासी पिटाई हुई थी, उसी तरह नेपाल की सरहद के ऊपर भी बाकायदा फायरिंग हुई है और एक भारतीय वहाँ पे हलाक हुआ है और कुछ जो है चंद भारतीय वहाँ पे शदीद ज़ख्मी हुए हैं। सूरत हाल कुछ यूँ हुई है कि कुछ भारतीयों ने नेपाल की सरहद पास क्रॉस करने की कोशिश की है, जिसके ऊपर नेपाली जो उनकी बॉर्डर फोर्स है उन्होंने उनको रोका है और उन्होंने उनकी बात नहीं मानी। उन्होंने सरहद पार करने की कोशिश की है तो उन्होंने फायरिंग की है, जिससे जो है भारतीय एक हलाक हुआ है और कुछ ज़ख्मी हो गए। नेपाली जो बॉर्डर फोर्सेस हैं उनका ये दावा है कि हमने बाकायदा तौर पे इनको पहले रोका, उन्हें कहा कि जी आप हमारी सरहद के अंदर दाखिल ना हों। उन्होंने हमारी बात नहीं मानी और वो 100 मीटर तकरीबन अंदर आए हैं, उसके बाद हमने फायरिंग की है। जबकि भारत का ये दावा है कि ये हमारे आम किसान थे और ये बॉर्डर पे आते जाते रहते थे, क्योंकि नेपाल के साथ उनका पोरस बॉर्डर है, तो उनको फायरिंग करके नेपाल ने हलाक किया है। मामलात काफ़ी कशीदा हो गए हैं। सूरत हाल कुछ यूँ है कि नेपाल एक छोटा सा मुल्क है और उसका बड़ा इन्हिसार रहा है भारत के ऊपर हमेशा, और भारत को की तरफ से ही उनको रसद जाती रही है अजनास की और मुख्तलिफ़ चीज़ों की। और जो है भारत कुछ अर्सा पहले बल्कि अक्सर व बेशतर इस तरह की बदमाशी करता था कि वो उनकी रसद भी बंद कर देता था और काफ़ी इन्हिसार होने की वजह से नेपाल को काफ़ी मुश्किलात आती थी। अच्छा, जिस तरह पाकिस्तान और चीन के साथ जो हम बॉर्डर के मामलात हैं, जो तनाज़ात हैं भारत के, इसी तरह नेपाल के साथ भी उनका एक सरहदी तनाज़ा है। अब भारत ने जिस तरह चीन के साथ लद्दाख के इलाके में उन्होंने सड़कें बनाना और कुछ दिफाई तामीरात बिल्डिंग्स बनाना शुरू की थी, इसी तरह उन्होंने नेपाल के साथ भी बनाना शुरू कर दी थी, जिस पे नेपाल को एतराज़ात थे और बाकायदा तौर पे राजनाथ सिंह ने जाके उनका इफ्तिताह किया था। नेपाल ने इसके ऊपर काफ़ी आवाज़ उठाई थी, जिसके बाद इस कशीदगी में इजाफा हुआ। चीन जो है वो एक मेन प्लेयर का किरदार अदा कर रहा है इस मामले में। जब ये वन बेल्ट वन रोड वाला कॉन्सेप्ट शुरू हुआ तो चीन ने नेपाल की हुकूमत के साथ जाके भी मुज़ाकरात किए थे और उनके ताल्लुकात काफ़ी हद तक बेहतर हुए थे, जिस पर ज़ाहिर बात है भारत के पेट में दर्द तो ऑलरेडी चीन के मामलात के हवाले से है, तो वहाँ पे हालात काफ़ी कशीदा हुए और अब ये जो सरहदी तनाज़ा है ये काफ़ी शिद्दत अख्तियार कर गया है। अब नेपाली जो पार्लियामेंट है, क्योंकि आपको याद होगा कि भारत ने जो अपना नक्शा जारी किया था उसमें उन्होंने नेपाल के और चीन के साथ जो तनाज़ा वाले मामलात जो तनाज़ा वाले इलाके थे उनको उन्होंने अपना हिस्सा ज़ाहिर किया था। अब जो नेपाली गवर्नमेंट है उन्होंने भी एक नक्शा जारी किया है और उन्होंने पार्लियामेंट से उनकी उस नक्शे की तौसीक करवाई है। उन्होंने वो इलाके जो भारत के साथ तनाज़ा वो सरहदी तनाज़ा जिनके ऊपर था उनको अपने हिस्से में शो किया और कहा कि ये, और दावा किया है कि ये हमारे इलाके हैं और भारत ने इनके ऊपर नाजायज़ कब्ज़ा कर रखा था। और भारतीय जो वज़ीर-ए-आज़म जो नेपाली वज़ीर-ए-आज़म हैं उन्होंने बाकायदा तौर पे कहा है कि हम ये जो भारत के साथ हमारी दो सूबों में जो बहुत बड़ी उनकी सरहद उत्तर प्रदेश और बिहार में जो एक बहुत बड़ी सरहद उनकी मिलती है, उस पर उन्होंने कहा है कि जी हम बाकायदा तौर पे 500 पोस्टें बनाएंगे और इन पोस्टों पे अब जो आमदोरफ्त होगी वो ऐसे नहीं होगी जैसे पहले होती थी, अब बाकायदा तौर पे चेकिंग के बाद ये आमदोरफ्त हो सकेगी। तो सूरत हाल नेपाल के साथ जो है वो काफ़ी कशीदा हो गया। अच्छा, भारत का ये है कि उसके 3 जो है वो मेन बॉर्डर जो लगता है जिन ममालिक के साथ, 3 मेन जो है वो हैं पड़ोसी, उनमें एक पाकिस्तान, एक चाइना और एक नेपाल। और माशाल्लाह आजकल जो सूरत हाल है वो तीनों के साथ ख़राब है और तीनों के साथ ख़राब होने की वजह से काफ़ी मुंह की खानी पड़ रही है मुल्क से बाहर भी और मुल्क के अंदरूनी हालात की वजह से भी भारत को। ये तो थी नेपाल की सूरत हाल। अब नेपाल के साथ हालात कशीदा हैं। दूसरा है लद्दाख। चीन और लद्दाख वाले मामले पर चीन और भारत के दरमियान जो है वो हालात अब स्टैंड स्टिल की पोजीशन आ गई है। उसमें यह है कि उनके मुज़ाकरात हुए आपस में, लेकिन वो मुज़ाकरात फ़िलहाल रुक गए हैं। रुक इसलिए गए हैं कि चीन ने बाकायदा तौर पे उनको भारत को ये पैगाम पहुंचाया है कि 2-3 सूरतें हैं जिन पे हम आपसे बात कर सकते हैं। एक तो ये है कि हम यहाँ से पीछे नहीं जाएंगे जितना हम आगे आ चुके हैं और ये हमारा इलाका है। कोई कहा यह जा रहा है कि तकरीबन कोई 4000 मुरब्बा किलोमीटर से ज़्यादा पर चीन कब्ज़ा कर चुका है और उनका जो दावा है चीन का वो ये है कि 9000 मुरब्बा किलोमीटर जो इलाका है वो हमारा है और हमने उस पे भी मज़ीद आगे बढ़ना है। अच्छा, भारत ये बात अपने अखबारात में और भारत की मीडिया पे ये बातें आ रही हैं कि मुज़ाकरात के बावजूद
چین بلڈ اپ کر رہا ہے سرحد کے اوپر، اور وہاں پہ کافی بڑی مقدار میں جو جنگی ساز و سامان ہے، جس میں ٹینکس ہیں، ہیلی کاپٹرز ہیں، اور ان کی جو آرمی ہے وہ پہنچائی جا رہی ہے چین کی بارڈر کے اوپر. تو بھارت کو ایک تو یہ بھی معاملہ مشکلات اس معاملے میں آ رہی ہیں. یہ بلڈ اپ تو ہو رہا ہے. اب وہ بات جو میں نے ویڈیو کے شروع میں کی تھی وہ یہ ہے کہ چین اور پاکستان کیونکہ دیرینہ دوست ہیں، اور سی پیک کا ایک بہت بڑا پروجیکٹ پاکستان میں شروع ہے، اور اس نے کنیکٹ کرنا ہے پاکستان کو مختلف چین کے ساتھ بھی، اور آگے یہ بہت آگے تک جائے گا. مختلف ممالک جو ہے کنیکٹ ہوں گے اس ون بیلٹ ون روڈ کے پروجیکٹ کے ساتھ. تو اب صورتحال کچھ یوں ہو گئی ہے کہ چین نے جو ہے بھارت کو باقاعدہ طور پہ کہا یہ جا رہا ہے، آج یہ سفارتی حلقوں کی طرف سے پاکستان میں باقاعدہ طور پہ یہ کنفرم کیا گیا ہے کہ چین نے ایک میسج پہنچایا ہے مودی کی گورنمنٹ کو اور بھارت کو کہ جی ہم آپ کے ساتھ مذاکرات کرنے کے لیے تیار ہیں، اور ہم پیچھے بھی جانے کے لیے تیار ہیں، لیکن اس کی شرط ہے، اور وہ شرط یہ ہے کہ جو آپ نے مقبوضہ کشمیر کی جو وہ تبدیل کی تھی، پوزیشن تبدیل کی تھی، اور اس کو اپنے ملک میں شامل کر کے باقاعدہ طور پہ اس کی جو خصوصی حیثیت تھی وہ ختم کی تھی، آپ اس خصوصی حیثیت کو پرانی پوزیشن پہ واپس لے جائیں. تو اس کے بعد کوئی ایسی کوئی صورتحال نکلے گی کہ ہم آپ کے ساتھ بات چیت کے لیے رضامند ہو جائیں. کیونکہ اس سے پہلے آپ کو پتہ ہے کہ بھارتی تجزیہ کار جو ہیں وہ کافی بھارت کو تنقید کا نشانہ بنا چکے ہیں، اور بھارت کے اخبارات میں اور ان کے سوشل میڈیا کے اوپر جو بات کی جا رہی ہے وہ یہ ہے کہ گالوان وادی کے بعد جو ہے جو دفاعی جب چین نے آگے آئے، چین نے قبضہ کیا بھارت کے ان ایریاز کے اوپر جو چین دعویٰ کرتا ہے ہمارے ہیں، اور جو تنازع والے علاقے تھے گالوان وادی کے، اس میں یہ کہا جا رہا ہے کہ وہاں پہ جو دفاعی تعمیرات کی جا رہی تھی بھارت کی طرف سے وہ رک گئی ہیں. ایک پل بنایا تھا وہ بھی اڑا دیا گیا ہے چینی فوج کی طرف سے، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم پیچھے نہیں جا رہے، ہم باقاعدہ آگے بڑھیں گے. اب وہ یہ کہہ رہے ہیں بھارتی تجزیہ کار کے جو دولت بیگ سیکٹر ہے اس کو اگر کاٹ دیا گیا تو تبت کو جوڑ دیا جائے گا پاکستان کے ساتھ. ان کا یہ کہنا ہے بھارتی تجزیہ کاروں کا یہ بڑا مشکل ہوگا مودی کی حکومت کے لیے اور بھارت کے لیے کہ اگر یہ دولت بیگ سیکٹر والا معاملہ ہوتا ہے اور چین تھوڑا سا آگے بڑھتا ہے تو پھر سب سے بڑا جو خطرہ ہوگا وہ سیاچن کو ہوگا. سیاچن کی جو سپلائی لائن ہے وہ وہیں سے گزرتی ہے، اور اگر چین اس پہ قابض ہوتا ہے تو وہ سپلائی لائن کاٹ دے گا. دوسری اگر اس میں دیکھا جائے دوسری صورت میں تو کہا یہ جا رہا ہے کہ اس صورت میں پاکستان اور چین کی جو افواج ہیں وہ مل کے کوئی ایسی کارروائی، یہ بھارتی تجزیہ کار کہہ رہے ہیں کہ پاکستان اور چین کی جو افواج ہیں وہ مل کے کوئی ایسی کارروائی کریں گے کہ سیاچن جو ہے وہ بھارت کے ہاتھ سے چلا جائے گا. تو یہ ایک بڑی عجیب سی سچویشن بن گئی ہے بھارت کے لیے. اب بھارت کے لیے دونوں صورتوں میں مشکل پیدا ہو گئی ہے. یا ایک تو صورتحال یہ ہے کہ وہ جنگ کر لے چین کے ساتھ، جو کہ پاسبل نہیں ہے. ظاہر ہے چین کے ساتھ بھارت کے لیے جنگ کرنا کوئی آسان کام نہیں ہے، کیونکہ پہلے شے دلائی گئی تھی امریکہ کی طرف سے بھارت کو، اور امریکہ یوز کرنا چاہ رہا تھا بھارت کو چین کے خلاف اس خطے میں. لیکن جب انہوں نے دیکھا کہ لداخ والے معاملے کے اوپر بھارت بالکل لیٹ گیا ہے اور بھارت جو ہے وہ چین کو اس طرح آگے سے جواب نہیں دے سکا جس طرح امریکہ ایکسپیکٹ کر رہا تھا، تو امریکہ نے بھی پہلے ثالثی کا کہا اور اس کے بعد آہستہ سے اس نے اپنا ہاتھ کھینچ لیا بھارت سے. تو بھارت کو وہاں پہ بھی ظاہری بات ہے آکورڈ پوزیشن ہو گئی بھارت کی، اور وہ صورتحال نہیں رہی کہ وہ چین کے ساتھ مقابلہ کر سکتا. اب جو جنگ والی پوزیشن ہے وہ تو ظاہر ہے ہو نہیں سکتی. دوسری صورت یہ ہے کہ جی بھارت اس بات پہ آ جائے کہ جی جو علاقے آپ نے قبضہ کیے ہیں اوکے آپ ان کو رکھ لیں، یہ آپ کے ہیں اور آپ مزید آگے نہ آئیں. تو یہ بھی بھارت کے لیے ایک بہت بڑی ظاہری بات ہے رسوائی کا معاملہ ہوگا، کیونکہ فی الحال بھارت نے اپنے میڈیا کو تو منع کر دیا ہے کہ چین میں کیا پوزیشن ہے، اور ان کے تجزیہ کار جو ہیں جو سوشل میڈیا کے اوپر سوالات اٹھاتے ہیں کہ جی آپ نہیں بتا رہے کہ چین کی فوجیں اندر آئی ہیں نہیں آئی ہیں، کہاں پہ ہیں، پیچھے واپس جا رہی ہیں نہیں جا رہی ہیں، مذاکرات کی کیا پوزیشن ہے. تو وہاں پہ ان کو کافی رسوائی کا سامنا ہوگا اگر وہ اس پوزیشن پہ مان جاتے ہیں کہ ٹھیک ہے آپ جہاں تک آئیں آپ وہاں تک رہیں اور جو ہے آپ پیچھے نہ جائیں. تو اب بھارت کے پاس ایک راستہ جنگ وہ نہیں کر سکتا، دوسرا راستہ کہ وہ چین کے ہاتھ وہ علاقے دے دے جو آلریڈی متنازع تھے، تو وہ بھی ظاہری بات ہے رسوائی کا سبب ہے. اب تیسری پوزیشن جو ہے وہ آ گئی ہے کشمیر والی. اب کشمیر کے اوپر بھی چین نے باقاعدہ طور پہ جو کنوے کیا ہے کہ جی آپ کشمیر کی پرانی جو اس کی خصوصی حیثیت ہے آپ اس کو بحال کریں. یہ بھارت کے لیے ایک بہت بڑا
مشکل فیصلہ ہوگا. ظاہر ہے مودی کی جو پوری ایک کمپین ہے جو مودی اپنے اگلے آنے والے انتخابات کے لیے یا اپنی حکومت کو قائم رکھنے کے لیے جو کر رہا تھا، اور جو وہاں پہ کہا جا رہا تھا کہ کشمیر میں آباد کیا جائے گا ہندو آبادی کو، اور وہاں پہ جو مسلم آبادی کی اکثریت ہے اس کو اقلیت میں بدلنے کی کوشش کی جائے گی، وہ اب صورتحال تھوڑی سی اس کے لیے مشکل ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے. تو چین نے ایک یہ بات کی ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ اس پہ بھارت کیا فیصلہ کرتا ہے، کیونکہ بھارت کے لیے بہت بڑی ایک مشکل صورتحال پیدا ہو گئی. اور کشمیر کے حوالے سے پاکستان کے لیے ایک بہت اچھی خبر ہے اور بہت بڑی بات ہے کہ اگر چین اس طرح کا سٹینڈ لے رہا ہے تو کل کے لیے ہو یہ سکتا ہے کہ بھارت کو کشمیر کی، اگر بھارت وہ پرانی پوزیشن پہ خصوصی حیثیت اس کی بحال کرتا ہے تو ایک بہت بڑی کامیابی ہوگی پاکستان کے لیے بھی، کشمیریوں کے لیے بھی، اور ظاہری بات ہے بھارت کے لیے ایک بہت بڑی ناکامی ہوگی. تو آج یہ ایک بہت بڑی خبر تھی، میں نے کہا اپنی ویڈیو میں آپ کے ساتھ شیئر کر دوں. اگلی کسی ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیں. اپنا بہت خیال رکھیے گا. میرے یوٹیوب چینل SSTV کو سبسکرائب کریں. میں آپ کا بہت شکر گزار ہوں گا. اللہ حافظ.